الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين محترم ناظرین آئیں قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنا سیکھیں اس پروگرام کے دوسرے ایپیسوڈ میں آپ کا استقبال ہے خاکسار ثناء اللہ صادق تیمی آپ کے ساتھ ہے انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنا سیکھیں اس کے لیے سب سے پہلے ہم نے انتخاب کیا ہے سورۃ الفاتحہ کا سورۃ الفاتحہ جو الحمدللہ ہم تمام مسلمانوں کو ازبر ہے تمام کے تمام بچے بوڑھے جوان سب الحمدللہ یاد رکھتے ہیں یاد رکھنا بھی چاہیے تو آئیے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے کلام کے پہلے مرحلے میں ہم سے کیا کہتا ہے سورۃ الفاتحہ میں اللہ پاک کیا کہنا چاہتا ہے اور انشاءاللہ اس سورت کے ذریعے کوشش کریں گے کہ قرآن حکیم کی بقیہ اور سورتوں کو بھی سمجھنا ہمارے لیے انشاءاللہ آسان ہو جائے دوستو قرآن حکیم کی پہلی سورت سورۃ الفاتحہ جس کے بارے میں رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہاں تک فرماتے ہیں کہ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب جو سورہ فاتحہ نہ پڑھے تو اس کی کوئی نماز نہیں ہوتی اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی کہ میں نے نماز کو صلاۃ کو خود کے اور اپنے بندوں کے درمیان بانٹ دیا ہے اور یہاں الصلاۃ سے مراد یہی سورۃ الفاتحہ ہے اس سورۃ کی بڑی اہمیت ہے بڑی فضیلت ہے ہم اسی سورۃ کے ذریعے انشاءاللہ جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغام کو اس صورت کے اندر سمجھنے کی کوشش کریں گے وہیں یہ بھی کوشش کریں گے کہ اس کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ بقیہ قرآن کریم کو سمجھنا ہمارے لیے آسان کر دے آئیے انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین ہر طرح کی تعریف ہے اللہ کے لیے جو جہانوں کا پروردگار ہے رب ہے ہم ایک ایک لفظ پہ غور کریں گے اور یہیں سے انشاءاللہ معنی ہمارے لیے آسان ہوتا چلا جائے گا دوستو یہ لفظ حمد ہا میم دال حمد اسی لفظ سے پہلے ایک الف اور لام ملایا گیا ہوا ہے یہ الف اور لام عربی زبان کے پڑھنے والے جانتے ہیں سمجھتے ہیں کہ زبان کا بڑا عجیب و غریب حصہ ہے یہ الف لام جب کسی اسم پہ آتا ہے تو کام کرتا ہے کچھ نہ کچھ اثر ڈالتا ہے اثر یہ ڈالتا ہے کہ یہ کسی لفظ کو اس کے معنی کو خاص کر دیتا ہے یا پھر یہ کرتا ہے کہ جو معنی ہے اس معنی میں پورے جنس کی شمولیت ہو جاتی ہے جو معنی ہے وہ معنی اس قبیل کے تمام چیزوں کو شامل ہو جاتا ہے تو یہاں پہ جب یہ لفظ الف لام آیا ہے اس کو تعریف کے لیے بولتے ہیں ہم جب طلبہ کو پڑھاتے ہیں تو بتاتے ہیں کہ یہ الف لام آتا اس لیے ہے کہ یہ معرف بالالف واللام کوئی لفظ ہوتا ہے یعنی اس الف اور لام کی وجہ سے ایک جو لفظ تھا وہ زیادہ معروف ہو گیا وہ زیادہ آسان طریقے سے سمجھ میں آ گیا لوگوں کو مثال کے طور پر ایک لفظ ہے رجلن رجلن معنی آدمی ہوتا ہے وہ کوئی بھی آدمی ہو سکتا ہے لیکن جب اسی رجلن سے پہلے الف لام ڈال دیتے ہیں تو وہ الرجلو ہو جاتا ہے جب وہ الرجلو ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی خاص آدمی مراد ہے تو یہ الف لام کئی طرح کا کام کرتا ہے ایک کام یہ کرتا ہے کہ وہ آ کر کے اس لفظ کے اندر جو معنی ہے اس معنی میں پورے جنس کو شامل کر لیتا ہے اب دیکھیے یہ لفظ حمد پہ آیا ہے حمد جس کے معنی تعریف اور ثنا کے ہیں تعریف ثنا الحمد ہر طرح کی تعریف ہے للہ اللہ کے لیے رب العالمین جو تمام جہانوں کا رب ہے مالک ہے پروردگار ہے تو اس حمد پہ جب یہ الف لام آیا تو اس الف لام نے کیا یہ کہ حمد کے اندر جتنا معنی پایا جاتا ہے
اس پورے معنی کے جنس کو شامل ہو گیا۔ اب یہ لفظ جب بولا جائے گا الحمد للہ، ہر طرح کی، ہر قسم کی، پوری کی پوری تعریف اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے۔ ہم نے جانا یہ کہ یہ لفظ الف لام جب آتا ہے تو ایک کام یہ کرتا ہے، معنی کی جو پوری جنس ہے وہ اس کو سمو لیتا ہے، اس میں شامل کر لیتا ہے۔ دوستو یہ جو پہلا لفظ ہے ہم، جو ہا میم دال سے بنا ہے، جیسا کہ ہم نے اپنے انٹروڈکٹری اسپیچ میں یہ بات رکھی تھی کہ ایک ہی لفظ ہے اور وہ مختلف انداز میں قرآن حکیم میں آتا ہے۔ دیکھیے حمد معنی تعریف ہے، ثنا ہے، پریز ہے، جو ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی کرتے ہیں۔ الحمد للہ رب العالمین، ہر طرح کی تعریف ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے۔ یہ ہم جس کے معنی تعریف ہے، ثنا ہے، پریز ہے، پرسنشا ہے، جو ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی کرتے ہیں، یہی ہم جو ہاں میم دال سے بنتا ہے، دیکھیے اس سے کتنے سارے الفاظ بنتے ہیں۔ نحمد، ہم حمد بیان کرتے ہیں۔ احمد، میں حمد بیان کرتا ہوں۔ حامد، حمد بیان کرنے والا، تعریف کرنے والا۔ یحمدون، وہ حمد بیان کر رہے ہیں۔ اور یہ سارے کے سارے الفاظ قرآن کریم میں مختلف جگہوں پہ آئے ہوئے ہیں۔ تو جب کبھی یہ لفظ ہا میم دال آتا ہے تو ذہن میں ایک معنی ضرور آپ کے جانا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ثنا کا معنی پیدا ہو رہا ہے۔ یہ لفظ ہم قرآن حکیم میں مختلف جگہوں پہ آئے گا، آپ کا اس سے واسطہ پڑے گا۔ جب اس سے آپ کا واسطہ پڑے، یہ ہا میم دال نظر آئے، تو کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کے سینس میں لے جائیے۔ انشاءاللہ ایک مفہوم آپ کے ذہن میں قرآن کریم کی آیتوں کو پڑھتے ہوئے ضرور آئے گا۔ الحمد، ہر طرح کی تعریف ہے، للہ، اللہ کے لیے۔ یہ جو لام ہے، یہ اصل اللہ ہے اور اس سے پہلے لام ہے، للہ، اللہ کے لیے۔ یہ لام اسی کے لیے کے معنی کو دینے کے لیے عربی ملایا جاتا ہے۔ جیسے کہتے ہیں ضربتہ للتأدیب، ہم نے اس کو ادب دینے کے لیے مارا۔ ضربتہ، میں نے اس کو مارا، للتأدیب، ادب دینے کے لیے۔ یہ جو ہے لام کے لیے کے معنی میں آتا ہے۔ فصلی لربک، فصلی، تو نماز پڑھ، لربک، اپنے رب کے لیے۔ یہ جو لام ہے وہ کے لیے کے معنی میں عام طور سے قرآن کریم میں مختلف جگہوں پہ آئے گا۔ جب یہ لفظ آئے تو انشاءاللہ ہم اپنے آپ کو قریب کر سکتے ہیں قرآن کریم کی آیت کو سمجھنے میں، اس سے مدد لے سکتے ہیں کہ یہ لفظ جب آ رہا ہے تو یہ کے لیے وجہ کا معنی پیدا کرے گا، للہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے۔ الحمد للہ، ہر طرح کی تعریف ہے اللہ کے لیے۔ رب عالمین، جو رب ہے۔ رب عام طور پہ ہم تمام لوگوں کو معلوم ہے، عام لوگ بھی جانتے ہیں ماشاءاللہ، رب معنی مالک کے ہوتا ہے، پروردگار، پالنہار کے معنی آتے ہیں اس کے۔ قرآن حکیم میں مختلف جگہوں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس لفظ کا اپنے لیے استعمال کیا ہے، رب السماوات والارض، اللہ تبارک و تعالیٰ زمینوں کا اور آسمانوں کا مالک ہے۔ اسی طرح سے رب ارحمہما، رب زدنی علما، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے میرے رب ان پہ ایسے ہی رحم فرما جیسے انہوں نے ہمیں بچپن میں پالا پوسا تھا۔ رب زدنی علما، اے رب ہمیں اور زیادہ علم سے نواز۔ تو یہ جو لفظ ہے رب، مالک کے معنی میں آتا ہے، پروردگار، پالنہار کے معنی میں آتا ہے۔ قرآن حکیم میں مختلف جگہوں پہ آیا ہے، مختلف انداز میں آیا ہے، اسی کی جمع ارباب آتی ہے قرآن حکیم میں۔ جیسے ایک جگہ اللہ پاک فرماتا ہے ارباب متفرقون ام اللہ الواحد القہار، کیا مختلف رب بہتر ہو سکتے ہیں یا پھر واقعتاً اللہ تبارک و تعالی جو واحد ہے، قہر والا ہے؟ تو یہ جو لفظ ہے رب، یہ قرآن کریم میں بہت ساری جگہوں پہ آئے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام ہے، اس کی صفت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ مالک ہے۔ یہی لفظ پالنے اور پوسنے کا جو معنی اردو میں ہے، اس کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے۔ اسی لفظ سے تربیت بنتی ہے، اسی لیے قرآن حکیم کی جو ایک آیت ہم نے پڑھی آپ کے سامنے، اللہ فرماتا ہے رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے اللہ ان دونوں کو، ہماری ماں اور ہمارے باپ پہ ایسے ہی رحم فرما جیسے انہوں نے بچپن میں ہمیں پالا پوسا تھا۔ ربیانی صغیرا، اسی رب سے بنا ہے۔ تو جب یہ را اور با کے لفظ آ جائیں، رب کا لفظ آوے، تو آپ کو غور کرنا چاہیے کہ یہ معنی کسی نہ کسی شکل میں وہاں موجود ہوگا۔
یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کی خاصیت ہے، بار بار ایک لفظ آتا ہے اور اپنا ایک سنس دیتا ہے، معنی دیتا ہے، الحمدللہ رب العالمین۔ اب دیکھیے عالمین کا لفظ ہے، ہم نے پہلے بھی بتایا تھا کہ الف لام آ کر کیا کرتا ہے، یہاں پہ بھی الف لام آ گیا ہوا ہے۔ اصل لفظ عالمین ہے، اس سے پہلے الف لام آتا ہے اور وہی معنی جو شمولیت کا ہے وہ پیدا کر دیتا ہے۔ عالم قرآن حکیم میں اور بھی جگہوں پہ آیا ہے، عالمین دراصل اسی کی جمع ہے، عالم دنیا کو کہتے ہیں۔ معلوم بات ہے ہم لوگ اردو میں بھی دنیا کو عالم کہتے ہیں۔ اچھی بات یہ ہے کہ عام طور پر بڑے صغیر کے مسلمانوں کی زبان اردو ہے اور قرآن حکیم کی جو زبان عربی ہے اس عربی کے بہت سارے الفاظ اردو کا بھی حصہ ہیں، تو انشاءاللہ اگر توجہ دی جائے تو سمجھنا آسان ہے۔ عالم جہان کو کہتے ہیں، دنیا کو کہتے ہیں، اسی کی جمع عالمین ہے۔ اللہ فرماتا ہے الحمد للہ رب العالمین، ہر طرح کی تعریف ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جو جہانوں کا رب ہے، پروردگار ہے۔ دوستو اس طرح سے اگر ہم غور کریں گے باقی آیتوں پہ بھی تو انشاءاللہ معنی سمجھنا اور اپنے آپ کو قرآن کریم سے ریلیٹ کرنا اور زیادہ آسان ہو جائے گا۔ آگے اللہ فرماتا ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، الرحمن الرحیم، یہاں بھی یہ الف لام یاد رکھیے اور یہاں بھی یہ الف لام یاد رکھیے۔ الرحمن بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے، یہ دونوں لفظ دراصل ایک ہی لفظ سے بنا ہے اور وہ ہے رحم، راحمین، رحمت، اردو میں بھی بولتے ہیں رحمت، تب ہم لوگ ماشاءاللہ ہم لوگ سمجھتے ہیں جب رحمت بولتے ہیں تو رحمت کا معنی کیا ہے۔ اللہ پاک کے بارے میں رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے ان رحمتی وسعت غضبی، بلا شبہ میری رحمت میرے غضب سے زیادہ کشادہ ہے، اور ایک حدیث کے الفاظ ہیں غلبت، میری رحمت میرے غضب پہ غالب ہے۔ تو یہ جو رحم ہے رحم رحمیم، اسی سے رحمان بنتا ہے، اسی سے رحیم بنا ہوا ہے، اسی سے رحمت آتی ہے۔ اور قرآن حکیم میں مختلف جگہوں پہ اللہ پاک نے اپنی صفت کے طور پہ رحمان اور رحیم کا ذکر کیا ہے، مختلف جگہوں پہ یہ لفظ آتا چلا جائے گا۔ پوری سورت سورت الرحمن ہے اور مختلف جگہوں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے غفور الرحیم کا استعمال کیا ہے، اور جگہ جگہ پہ قرآن کریم پڑھتے جائیں آپ کو یہ رحمان اور یہ رحیم ملتا چلا جائے گا۔ غور کرنے کی بات یہ ہے کہ رحمان جو رحمت والا ہے، رحیم جو بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے، دونوں کا معنی مفہوم لگ بھگ ایک ہی ہے، کہ وہ اللہ جو بہت زیادہ رحمت کرنے والا ہے، بہت زیادہ مہربانی کرنے والا ہے، یہ الرحمن ہے، وہ الرحیم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے۔ یہ الرحمن اور یہ الرحیم قرآن حکیم میں ایک دو جگہ نہیں، مختلف جگہوں پہ آیا ہے۔ تو جب ہم اپنے ذہن میں یہ رکھیں گے کہ یہ لفظ بار بار آتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس صفت کا یہ معنی ہے، تو انشاءاللہ ہم معنی دوسری آیتوں سے بھی لیتے چلے جائیں گے، سمجھتے چلے جائیں گے۔ ذہن میں یہ بات بھی رکھنا ہے کہ یہ لفظ بنتا ہے را ہا میم سے، اور یہ جو لفظ بنے گا اسی لفظ سے رحمت بنے گی، اسی لفظ سے ارحم بنے گا، ترحم بنے گا، نرحم بنے گا، راحمون بنے گا، اور مختلف انداز میں یہ لفظ اپنا معنی بتاتا چلا جائے گا، پھیلتا چلا جائے گا۔ بس راحمیم یہ ذہن میں ہمارے رہنا چاہیے، الحمدللہ رب العالمین، ہر طرح کی تعریف ہے اللہ کے لیے جو دونوں جہان کا، تمام جہانوں کا پروردگار ہے، رب ہے، رب کا معنی مالک ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ کائنات ہے۔ الرحمن الرحیم، جو رحمان ہے، جو بہت زیادہ رحیم ہے، مہربانی کرنے والا ہے، رحمت برسانے والا ہے، بندوں پہ بہت زیادہ شفقت برتنے والا ہے، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین۔ اس کے بعد کی جو تیسری آیت ہے وہ اللہ فرماتا ہے مالک یوم الدین، مالک یوم الدین، مالک اردو میں بھی ہم بولتے ہیں، مالک کا مطلب آنر ہوتا ہے، مالک کا مطلب صاحب ہوتا ہے، مالک کوئی چیز جس کی ملکیت میں ہو اس کو مالک کہتے ہیں۔ مالک اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک صفت ہے کہ اللہ مالک ہے، مالک مالک ملکیت والا ہے، کس چیز کا، یوم الدین، یوم دین کا اللہ تبارک و تعالیٰ مالک ہے، جزا کے دین کا اللہ تبارک و تعالیٰ
مالک ہے. اب دیکھیے جب یہ لفظ مالک آتا ہے, اردو کا بھی لفظ ہے مالک, ہم بولتے ہیں انشاءاللہ سمجھنا آسان ہے. یہ میم لام کاف سے بنتا ہے, ملک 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 ملکیت. اب اسی لفظ سے مختلف الفاظ بنتے ہیں, ملوک جمع بن جائے تو مالک کی جمع, جب مالکون ہو جائے اسی لفظ سے ملک فرشتے کے معنی میں, اسی لفظ سے ملک بادشاہ, اسی لفظ سے مالک ہے جو آنر کے معنی میں ہے. اور قرآن حکیم کے اس آیت کو مالک یوم الدین بھی پڑھا گیا ہے اور ملک یوم الدین بھی پڑھا گیا ہے, چونکہ مالک کا مطلب تو مالک ہوتا ہی ہے اور ملک کا مطلب بادشاہ ہے اور بادشاہ بھی دراصل مالک ہی ہوتا ہے. تو دو انداز میں قرآن نے پڑھا ہے اس کو. لفظ کا جو مطلب ہے وہ آنر کا ہے. لفظ بنتا ہے میم لام کاف سے, اور ایک دو جگہ نہیں مختلف جگہوں پہ یہ لفظ آئے گا. جب مالک کا لفظ آئے یا میم لام کاف کا لفظ آئے تو ذہن میں دو معنی جا سکتا ہے, ایک بادشاہ ہونے کا جو سینس ہے اور ایک فرشتہ ہونے کا جو سینس ہے, وہ لفظ کے ملک اور ملک کے فرق کے ساتھ. تو جب ملک ہوگا تو فرشتے کا سینس لائیے گا ذہن میں, اور جب ملک ہو تو بادشاہ ہونے کا سینس. اور مالک تو کلیئر ہے کہ آنر ہے, جس پہ ابھی ہم لوگ گفتگو بھی کر رہے ہیں. مالکی یوم الدین, اللہ تبارک و تعالیٰ کی گفتگو چل رہی ہے. اللہ اپنے بارے میں فرما رہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دین کے دن کا مالک ہے. مالک کو ہم نے سمجھ لیا. دین کے لیے اردو میں جو لفظ دن بولا جاتا ہے, جو ڈے ہے, جو ڈے ہے اس کے لیے عربی میں یوم کا لفظ آتا ہے. یوم یعنی دن, ڈے, اس کی جمع ایام آتی ہے. یہ قرآن حکیم میں مختلف جگہوں پہ آپ کو ملے گا, ایام ملے گا, یوم ملے گا, بہت ساری جگہوں پہ آئے گا. جب یہ لفظ آئے تو انشاءاللہ ہمیں اپنے آپ کو قریب کرنا ہے اس سینس سے کہ اس کا مطلب دن کا ہے. اب ظاہر ہے کہ قرآن کریم کا اپنا اسلوب ہے لفظوں کو بیان کرنے کا, وہ وقت پہ آپ انشاءاللہ سمجھ لیں گے. ابھی یہ سمجھیں کہ اس لفظ کا مطلب یوم دن کا ہے, دن, ڈے. مالکی یوم الدین, اور دین کہتے ہیں بدلے کو, جزا کو, جو قیامت بھی ہے. مالکی یوم الدین, اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن کا مالک ہے, جزا کے دن کا مالک ہے, حساب و کتاب کے دن کا مالک ہے. دین کا مطلب اصل تو ریلیجن بھی ہے. دین کا مطلب اردو میں جس کو مذہب ہم لوگ بولتے ہیں وہ ہے, لیکن دین کا ایک مطلب جزا بھی ہے, ایک مطلب حساب و کتاب بھی ہے. اللہ تبارک و تعالی حساب و کتاب کے دن کا, بدلے کے دن کا مالک ہے. یعنی چونکہ قیامت کے دن ہی حساب و کتاب فائنل شکل میں ہونے والا ہے, اس لیے اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے مالک یوم الدین, اللہ تبارک و تعالی بدلے کے دن کا مالک ہے. ہم نے سمجھا کہ مالک کا مطلب آنر ہے, یوم کا مطلب دن ہے, اور الدین جو یہاں پہ آیا ہے اس کا مطلب بدلہ ہے, اس کا مطلب جزا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی الحمدللہ رب العالمین, ہر طرح کی تعریف ہے, تمام جہانوں کے رب مالک پروردگار اللہ کے لیے. الرحمن الرحیم, جو رحمان ہے, رحیم ہے, بہت زیادہ مہربانی کرنے والا, رحمت برسانے والا, رحیم ہے, شفقت برتنے والا ہے. مالک یوم الدین, جو دین کے دن کا, جو جزا کے دن کا مالک ہے, آنر ہے. ایاک نعبد و ایاک نستعین, اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. یہ ہم بندے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. یہ جو تیری ہی اور تجھ سے ہی کا معنی ہے, یہ ایا کا دیتا ہے, یہ دونوں جگہ پہ اللہ پاک نے استعمال کیا ہے. اس لفظ کو سمجھنا ضروری ہے کہ جب ہم یہ بات کرتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین, اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں, تو اسی سینس میں, اسی انداز میں اللہ تبارک و تعالیٰ مختلف جگہوں پہ یہ بات کہتا ہے. جیسے ایک جگہ اللہ فرماتا ہے وہ ایا فرحبون, مجھ سے ہی ڈرو. اس سینس کو بتانے کے لیے اس لفظ پہ انشاءاللہ اور بھی گفتگو بعد میں ہوگی, لیکن اس کے بعد کا جو لفظ ہے ایاک نعبد, اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, یہاں یہ لفظ اصل عین با دال ہے. اب مطلب
इबादत करना, अब्द मतलब गुलामी करना, अब्द मतलब परस्तिश करना। इया का नाबुदू, अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं, इसी अब्द से नाबुदू बना, इसी अब्द से आबुदू बनेगा, इसी अब्द से अब्द बनता है अबीद बनेगा, इबाद बनेगा। और ये मुख्तलिफ अल्फाज आपको कुरान करीम में मिलेंगे। जब ये लफ्ज मिले तो इबादत का जो गुलामी का जो तस्वुर है वो जहन में जरूर लाइए, इंशाअल्लाह कुरान करीम को समझना निस्बतन आसान होता चला जाएगा। आगे अल्लाह फरमाता है इय्याका नस्तईन, और हम तुझसे ही मदद तलब करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में देखिये ये लफ्ज मुख्तलिफ जगहों पर आता है, इस्तईनु बिस्सब्र वस्सला, अल्लाह तबारक व तआला से मदद तलब करो सब्र से और नमाज से। नस्तईन, हम तुझसे ही मदद तलब करते हैं, ये औन से बना हुआ लफ्ज है। इस्तआना मदद तलब करने के सेंस को कहते हैं। इय्याका नस्तईन, अल्लाह हम तुझसे ही मदद तलब करते हैं। अल्लाह फरमाता है इस्तईनु बिस्सब्र वस्सला, अल्लाह तबारक व तआला से मदद तलब करो सब्र से और सलात से। ये लफ्ज मुख्तलिफ जगहों पर आपको मिलेगा। आगे जब कुरान करीम में ये लफ्ज आए इसी अंदाज में आए, इस्तआना आए, इस्तईनु आए, फस्तईन बिल्ला, अल्लाह तबारक व ताला से मदद तलब करो, ये जितने अल्फाज आए तो समझ लीजिए कि मदद का मफहूम उसमें शामिल होगा। अगर इस तरह से हम अपने आप को कुरान करीम से जोड़कर देखेंगे तो इंशाअल्लाह आसानी होती चली जाएगी। इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन, इसके बाद की आयत है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, इहदिना अस्सिरात अल मुस्तकीम, अल्लाह हमें हिदायत दे सिरात मुस्तकीम की। ये उसी हिदायत से बना हुआ है जो हम लोग उर्दू में बोलते हैं, एह देना, अल्लाह तू हमें हिदायत दे। हिदायत उर्दू में भी हम लोग बोलते हैं, यही हिदायत है। एह दिना सिरात अल मुस्तकीम, अल्लाह तू हमें सिरात मुस्तकीम की हिदायत दे। ये लफ्ज हिदायत उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं, वही हिदायत अरबी में एह देना है, नहदी है, यहदी है। अल्लाह फरमाता है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मिसाल के तौर पर, इन्नका ला तहदी मन अहबबता, आप जिसे चाहें उसे हिदायत नहीं दे सकते, वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, अल्लाह जिसे चाहता है हिदायत देता है। तो ये हिदायत का लफ्ज यहदी, अहदी, एह देना, ये इस मुख्तलिफ अल्फाज के साथ कुरान करीम में मुख्तलिफ जगहों पे आएंगे। जब आए तो इंशाल्लाह हम अपने आप को करीब करके इस मफहूम को समझने की कोशिश कर सकते हैं। सिरात रास्ते को कहते हैं और मुस्तकीम सीधे को, सिराते मुस्तकीम सीधे रास्ते की हिदायत दे। ये सिरात भी मुख्तलिफ जगहों पे आएगा। सिरात का माना रास्ता का है और मुस्तकीम सीधे को कहते हैं, इसी से इस्तेकामत है, यानी जो आदमी सीधे रास्ते पे मुस्तकीम हो चलता रहे उसी को सीधा, सीधे के माने के लिए, इस्तेवार के माने के लिए इस्तेकामत का लफ्ज इस्तेमाल होता है। मुख्तलिफ जगहों पे कुरान करीम में ये लफ्ज आएगा और जहां लफ्ज आए उसका ये मफहूम जहन में रखना चाहिए। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लदीना अनअमत अलैहिम, कमाल की बात यह है कि हम जिस लफ्ज के बारे में बात कर रहे थे, सिरात के जिस लफ्ज के बारे में बात कर रहे थे, देखिए यहाँ आया और माशाल्लाह फिर दोबारा वो आ गया। तो जब हम यहाँ इस लफ्ज का माना रास्ता समझ रहे थे, वहीं इस लफ्ज का माना यहाँ भी वही रास्ता समझना है। अल्लज़ीना, ये मुख्तलिफ जगहों पे कुरान करीम में आएगा, ये जो के माने में आता है, जो पहले जो आया हुआ होता है उसी का ये सिला मौसूल का इस्तेमाल अरबी में करते हैं बतलाने के लिए, वजाहत के लिए। सिरात अल्लज़ीना, उन लोगों का रास्ता, अनअमता अलैहिम, जिन पर तूने इनाम किया। देखिए ये अनअमता का इस्तेमाल हुआ है यहाँ पे, इनाम हम लोग उर्दू में भी बोलते हैं। कुरान करीम को समझना इंशाल्लाह बहुत आसान है। इनाम ये मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ अंदाज में कुरान करीम में आएगा। अनअमता, अनअमो, नुनअमो, नेमत, नेमत से दरअसल ये लफ्ज बनता है, मुख्तलिफ जगहों पर कुरान करीम में आएगा। अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम वलद्दाल्लीन, गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम वलद्दाल्लीन, यहाँ गैर का मतलब उर्दू में भी हम लोग बोलते हैं सिवा के माने में, हम लोग उर्दू में भी बोलते हैं मग़ज़ूब, जिस पे गजब किया गया हो, इस मफूल का सेगा है, गजब से बना है। ये गजब का लफ्ज कुरान करीम में और भी जगहों पे आएगा। ये गैर का लफ्ज कुरान हकीम में मुख्तलिफ जगहों पे आएगा।
मखजूब का भी लफ्ज आएगा और वो जो मफहूम है वही मफहूम लगभग हर जगह किसी न किसी सेंस में शामिल रहेगा। गैरिल मखजूब अलैहिम, उन लोगों के रास्ते के अलावा जिन पे तेरा गजब हुआ, वलज़्ज़ालीन, और उन लोगों के अलावा जो गुमराह हो गए। देखिए ये जो ज़ालीन है, गुमराह होने वाले, ज़ालून की जमा है ज़ालीन, गुमराह होने वाले, इसी से ज़ालून बनेगा, इसी से दलालत बनेगी, इसी से ये जो लफ्ज है मुख्तलिफ जगहों पे कुरान करीम में आएगा और सबके माना गुमराह होने के होंगे, गुमराह होने वाले के होंगे। कुरान करीम में ये जो अल्फाज, मिसाल के तौर पर हमने सूरह फातिहा को देखा, जो अल्फाज आ रहे हैं इसी शक्ल में या इससे मिलती जुलती शक्ल में मुख्तलिफ जगहों पे यही अल्फाज बार बार आएंगे। तो जब ये अल्फाज आए हमें अपने आप को करीब करने की कोशिश करना है, इंशाल्लाह इन अल्फाज के माने को जहन में रखना है, और इस तरह से जब कुरान करीम का मुताला करेंगे, अल्फाज पे गौर करेंगे, तो इंशाल्लाह मफहूम वाज़ेह होता चला जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लदीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। इसी के साथ हम आज का अपना ये एपिसोड खत्म करते हैं। इंशाल्लाह अगले एपिसोड में हम फिर कोशिश करेंगे कि अपने आप को कुरान करीम से नज़दीक कर सकें। इंशाल्लाह हम उन आयतों का इंतखाब करेंगे जो आयतें हम में से ज़्यादातर अहबाब को याद हैं, और फिर माना व मफ़हूम को समझने की इंशाल्लाह कोशिश करेंगे और उसके ज़रिए कुरान करीम के पैगाम तक पहुँचने की कोशिश करेंगे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।